شیخ طریقہ امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری رضوی دامت برکات العالیہ کا بہت ہی پیارا کلام پیش کر رہا ہوں. آئیے ہم بھی مل کر, کوئی لب خاموش نہ رہے, مل کر اس کلام میں شامل ہو جائیے انشاءاللہ. ہمیں بھی جلد مدینے کی حاضری نصیب ہوگی انشاءاللہ. یا رسول اللہ تڑپ رہا ہوں مدینے سرکار کا مدینہ
مدینہ مل کر لگائے نعرہ سرکار کا مدینہ ہر شہر تیرے اچھا سرکار کا مدینہ ہر شہر تیرے اچھا سرکار کا مدینہ جنت سے بھی سہانا سرکار کا مدینہ جنت سے بھی سہانا سرکار کا مدینہ بھی پھول بھی اور خار
Madine, ya Rasul Allah.